الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام صلوا على الحبيب صلى الله تعالی علی محمد صلى الله عليه وسلم. جس طرح پیچھے والے سبق میں نے عرض کیا تھا کہ بہت ہی زبردست اور کمال کا سبق ہے مفعول لہو کا بیان، سبق نمبر 30 ہے. اچھا، اس میں ایک میں آپ کو خاص بات بتاؤں، پہچان کا طریقہ کریں. کوئی جملہ فعلیہ بولا جاتا ہے تو جملہ فعلیہ بولنے کے بعد ذہن میں سوال پیدا ہو، اچھا یہ کیوں ہوا ہے، یہ فعل کیوں ہوا ہے، یہ کام کیوں کیا گیا، تو اس علت کا جواب ایک لفظ میں جب دیا جاتا ہے تو اس کو مفعول لہو کہتے ہیں. کتاب کے اوپر آپ دیکھیے، یہ کتاب نصاب الناب جو ہے عام روٹین میں نہیں ملتی، لیکن یہ ہم نے ڈسکرپشن میں جو ہے اس کا لنک سینڈ کر دیا، آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. مفعول لہو کی تعریف، وہ مفعول جو فعل مذکور کے واقع ہونے کا سبب بنے، سبب بیان کرے کہ کیوں فعل واقع ہوا. اچھا، میں جب جتنی بھی تعریفیں کرتا ہوں بعض وقت کتاب کے مطابق کر دیتا ہوں، بعض کتاب سے ہٹ کر بھی کرتا ہوں، تو آپ ضروری نہیں ہے میرے الفاظ ہی کاپی کرنا ہے. آپ سوال مطلب تعریف جو ہے اپنے الفاظ میں بھی بیان کر سکتے ہیں، لیکن وہ ہو بہو تعریف ہونی چاہیے کہ آپ جو کتاب کے اوپر ہے اس کو سمجھا پائیں، جو میں نے عرض کیا ہے اس کو آپ سمجھا پائیں، یہ بھی کافی ہے. جیسے ضربت ہو تأدیباً، میں نے ادب سکھانے کے لیے مارا، میں نے ادب سکھانے کے لیے مارا. اس مثال میں تأدیباً مفعول لہو ہے. اچھا، مفعول لہو کے چند ضروری قواعد جو بہت ہی کمال کے ہیں. مفعول لہو کا دوسرا نام ہے مفعول لأجلہی، مفعول لأجلہی. مفعول لہو کی ایک پہچان یہ بھی ہے کہ وہ ایسا مصدر ہوتا ہے، وہ ایسا مصدر ہوتا ہے جو ما قبل فعل کے متعلق سوال کا جواب ہوتا ہے. جس طرح میں نے عرض کر دیا آپ کو، جیسے جب یہ کہا جائے ضربت ہو، میں نے مارا، وہ کیوں مارا ہے بھائی، تو تأدیباً لماذا ضربت، تو نے کیوں مارا ہے، تو اس سوال کا جواب تأدیباً نے دیا. مفعول لہو منصوب اسی صورت میں ہوگا جب مصدر ہوگا مفعول لہو، کیونکہ اگر الفاظ ہی پورے بول دیے تو پھر وہ الگ بات ہے. تو اگر مصدر نہیں ہوگا تو منصوب بھی نہیں ہوگا. جیسے قرآن پاک میں ہے والارض وضعها للانام، والارض زمین کو بنایا، آسمانوں کو بنایا، زمین کو، زمین کو کیوں بنایا بھائی، زمین کو کیوں رکھا ہے، للانام، اللہ نے زمین کو مخلوق کے لیے بنایا. اب یہ انام جو ہے یہ مصدر نہیں ہے، انام مصدر نہیں ہے، لہٰذا یہ منصوب بھی نہیں ہے. مفعول لہو منصوب صرف اسی صورت میں ہوگا جب وہ مصدر ہوگا. اچھا، مفعول لہو کے منصوب ہونے کے لیے ضروری ہے کہ فعل اور مفعول کا زمانہ ایک ہو. مفعول لہو کے منصوب ہونے کے لیے ضروری ہے کہ فعل اور مفعول کا زمانہ ایک ہو، نیز دونوں کا فاعل بھی ایک ہو، فاعل بھی ایک ہو اور زمانہ بھی ایک ہو. اگر ایسا نہیں ہوگا تو مفعول لہو منصوب نہیں ہوگا. جیسے اکرمتک الیوم، میں نے آج تیری عزت کی ہے، لوعدی بذلک امس، کیونکہ کل میں وعدہ کر چکا تھا، میں نے کل کے وعدے کی وجہ سے آج تیری عزت کی ہے، تو زمانہ ایک نہیں ہے. یہاں لوعدی، وعدی مفعول لہو ہے مگر منصوب نہیں ہے، کیونکہ فعل کا زمانہ آج کا اور مفعول کا زمانہ وعدے کا وہ گزشتہ ہے. یا کسی نے کہا اکرمتہ لاکرامہ اخی، میں نے اس کی عزت اس لیے کی کیونکہ اس نے میرے بھائی کی عزت کی. ٹھیک ہے، اس مثال میں اکرمتہ کا فاعل متکلم ہے جبکہ مفعول لہو کا فاعل غائب ہے، کیونکہ اس نے میرے بھائی کی عزت کی. تو ان دونوں مثالوں میں مفعول لہو منصوب نہیں ہے، مصدر ہوگا ٹھیک ہے اس وقت، فعل اور فاعل کا زمانہ ایک ہوگا
اور دونوں کا فائل بھی ایک ہوگا. اگر مفعول لہو منصوب ہو, اگر مفعول لہو منصوب ہو تو اسے مفعول لہو صریح کہتے ہیں, اور اگر مجرور ہو تو اسے مفعول لہو غیر صریح کہیں. لوعدی, ٹھیک ہے, لاکرامہ اخی, یہ ہو گیا, یا اس طرح کی اور مثالیں بھی آ سکتی ہیں. یہ مفعول لہو غیر صریح ہیں, صریح تبھی ہوگا جب وہ منصوب ہو. جیسے یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت, ٹھیک ہے, اس مثال میں حذر الموت مفعول لہو صریح ہے, اور من الصواعق یہ مفعول لہو غیر صریح ہے. تو بڑا ہی انٹرسٹنگ سبق تھا, آسان بھی تھا. مشق کے اندر آپ مندرجہ ذیل جملوں میں مفعول لہو کی پہچان کریں. اچھا, جب عربی آپ کو سمجھ نہ آ رہی ہو نا کہ عربی کیا ہے, تو اس کے لیے آپ منجد رکھیے. یہ میں بھی آپ کو کروا سکتا ہوں, لیکن میں کرواؤں گا تو پھر آپ کے لیے نقصان دہ چیز ہوگی. ہمارے ایک استاد صاحب تھے, اللہ تعالیٰ لمبی نیکی والی صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے, وہ فرمایا کرتے تھے کسی کو نقل لگوانا یہ اس پر ظلم کرنا ہے. تو میں آپ کے لیے آسانی پیدا کر سکتا ہوں, لیکن حتی الامکان بعض وقت یہ کوشش کی جاتی ہے کہ کوئی چیز آپ ڈھونڈیں گے نا تو آپ کو ایک چیز ڈھونڈتے ڈھونڈتے اور بھی بہت ساری چیزیں مل جائیں گی. تو آپ ان کے منجد سے معانی دیکھیے, اور معانی دیکھ کر اس کو حل کرنے کی کوشش کیجیے. انشاءاللہ عز و جل بہت ہی زبردست طریقے سے آپ کو نالج میں اضافہ ہوتا نظر آئے گا. 31 نمبر جو سبق ہے وہ جو ہم بعد میں پڑھیں گے, اس کے اندر بھی بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے. اچھا, ایک ہوتا ہے میں نے اس کو مارا, اچھا کہاں مارا, یہ مفعول فی ہو گیا. کس کو مارا, یہ مفعول بھی ہو گیا, ٹھیک ہے. پھر یہ ہوگا کہ کس کیفیت میں مارا, اگر فیل کی کوئی صورتحال بیان کرنی. ایک ہوتا ہے کہ جس کو مارا وہ کیا کر رہا تھا, وہ لیٹا ہوا تھا, وہ بیٹھا ہوا تھا. اچھا, جس نے مارا ہے وہ چھپا ہوا تھا, وہ کھڑا تھا, وہ بیٹھا تھا, کیا کر رہا تھا. تو یہ جو کیفیت بیان کرتے ہیں, حالت بیان کرتے ہیں فاعل یا مفعول کی, فعل کی کیفیت جو ہوتی ہے وہ مفعول مطلق بیان کرتا ہے, فعل کی تعداد جو ہے وہ مفعول مطلق بیان کرتا ہے. فاعل یا مفعول کی جو حالت بیان کرتا ہے, کہ فاعل کا بیان کرنا کہ میں سواری پر تھا جب میں نے اس کو مارا, یا میں جب مارا تو وہ سواری پر تھا مفعول, تو یہ چیز کون سی بیان کرے گی. تو اس کے لیے آئے گا سبق نمبر 31, وہ ہے حال کا بیان, وہ انشاءاللہ شاء بعد میں کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. جو دین اسلام کے لیے بیسک فنون ہیں وہ ہم حاصل کر رہے ہیں, اس کو اچھے انداز سے سمجھنے کی, پھر اس کو یاد رکھ کر دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں احسن انداز سے دین کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ احباب جو بھی سوال ذہن میں آئے پھر اس کو کمنٹ میں آ کے بیان کیجئے, اور جس کو سبق یاد ہو جائے وہ بھی کوشش کرے کہ کمنٹ میں اس کو کمنٹس میں آ کے اس کو ضرور بیان کرے, تاکہ اس سے دوسروں کی بھی حوصلہ افزائی ہوگی. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین.